بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، وبه نستعین، وصلی اللہ وسلم علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم باحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلی نشست میں اس موضوع سے متعلق کہ زنا اور اس کی خطرناکی، کچھ باتیں آپ کے سامنے لائی گئیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید سے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کچھ احادیث مبارکہ اس موضوع سے متعلق کہ زنا کی جو قباحت ہے، اس کی جو برائی ہے، اس میں جو خباثت ہے وہ کس درجہ کی ہے، کچھ باتیں آپ کے سامنے لائی گئی تھیں۔ آج کی اس نشست میں اسی سے متعلق مزید کچھ باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ جو 8ویں صدی ہجری کے عظیم عالم دین ہیں، آپ اپنی کتاب میں اس ضمن میں ایک بات لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو گناہ بیان کیے ہیں معاشرتی طور پر، جو جو گناہ ہوتے ہیں، ان میں سے صرف شرک اور زنا دو ایسے گناہ ہیں جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نہایت عظیم گناہ بتلایا ہے، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نجاست اور خباثت سے تعبیر فرمایا ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جس کو رب العالمین نے نجاست اور خباثت سے تعبیر کیا۔ اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا۔ اللہ تعالیٰ نے زنا سے متعلق زنا کرنے والے مرد، زنا کرنے والی خواتین، ان کو اور اس گناہ کو اللہ تعالیٰ نے خباثت سے تعبیر فرمایا ہے۔ کہا اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور میں، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات۔ معاشرے کے جو پاکیزہ جو افراد ہیں، جو اہل ایمان ہیں اور اس گناہ سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتے ہیں باذن اللہ، اللہ نے انہیں طیب اور طیبہ کہا، اور اس کے برخلاف جو زنا جیسے عظیم جرم اور اس کے اسباب کو اختیار کرتے ہوں، اللہ نے انہیں خبیث النفس قرار دیا ہے۔ کہا کہ خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے ہیں اور خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے۔ اور لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں جو مرض تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان کرتے ہوئے فرمایا سورۃ الانبیاء میں، ولوطاً آتیناہ حکما وعلما ونجیناہ من القریۃ التی کانت تعمل الخبائث انہم کانوا قوم سوء فاسقین۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کانت تعمل الخبائث، کہ ان کے اس عمل کو اللہ تعالیٰ نے خباثت سے تعبیر فرمایا ہے۔ یہ دو ایسے گناہ ہیں، ایک شرک اور ایک زنا، اور اسی کے قبیل سے دیگر اعمال، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے خباثت سے تعبیر فرمایا ہے۔ ناظرین اکرام، اس گناہ کی جو قباحت ہے، اس گناہ کی جو برائی ہے، آپ اسے اندازہ لگائیے۔ بالخصوص اہل اسلام کو یہ بات سمجھنے میں بڑی آسانی ہوگی، اللہ سے اگر محبت ہو، اگر اللہ سے تعلق ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت اگر ہمارے دل میں ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ملاقات کی قوی امید ہو، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی غیرت کو محسوس کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے جسے اپنی مدح سب سے زیادہ پسند ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حقیقی معنوں میں تعریف، حمد و ثنا کا مستحق ہے، اور وہی حقیقی مستحق ہے، اور اسے اپنی مدح، اپنی حمد سب سے زیادہ پسند ہے۔ مدح نفسہ من اجل ذلک مدح نفسہ، اسی لیے تو اس نے اپنی تعریف کی۔ قرآن مجید میں الحمد للہ رب العالمین، قل الحمد للہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مختلف الفاظ میں کئی آیاتوں میں اپنی تعریف فرمائی، اپنی حمد خود بیان کی۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سب سے زیادہ غیرت رب العالمین کو ہے، سب سے زیادہ غیور ذات رب العالمین کی ذات ہے۔ من اجل ذلك حرم الفواحش، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے زیادہ غیرت مند ہے، اسی بنیاد پر تو اللہ تعالیٰ نے فواحش کو، فحش کاری کو حرام قرار دیا رب العالمین نے۔ ایک انسان ہے، اس کی اپنی غیرت ہوتی ہے، اس کی عزت نفس کا وہ خیال کرتا ہے، اپنی بیوی بچوں کے بارے میں وہ بہت ہی غیور ہوتا ہے، اپنی ذات اور اپنی ذاتیات، اپنے اہل خانہ اور اس کی جو دیگر جو لوازمات، اس کی جو اپنی چیزیں ہیں، اس سے متعلق بہت ہی غیرت کا مظاہرہ کرتا ہے، اپنی انا کا وہ لحاظ کرتا ہے۔ رب العالمین کی ذات وہ ذات ہے جسے سب سے زیادہ اپنی غیرت کا احساس، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات وہ ذات ہے جو سب سے زیادہ غیور ذات ہے۔ اسی لیے من اجل ذلک حرم الفواحش، اللہ تعالیٰ غیور ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی بنیاد پر فواحش کو حرام قرار دیا ہے۔ اگر کوئی فحش کاری کرتا ہے، گویا کہ وہ رب العالمین کی غیرت کا اس نے لحاظ نہیں کیا ہے۔ ناظرین اکرام، اس گناہ کی جو قباحت ہے، اسے انسانوں کی بڑی تعداد اس کو محسوس کرتی ہے۔ انسان کے دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شروع دن سے یہ بات رکھی ہے کہ ایک انسان اس گناہ کو بہت بڑا گناہ سمجھتا ہے۔ مرد ہو یا عورت ہو،
سوائے چند کے، فطری طور پر ایک انسان یہی محسوس کرتا ہے کہ یہ گناہ ہے، یہ عظیم گناہ ہے، یہ سب کے سامنے کی جانے والی چیز نہیں۔ اسی لیے اس گناہ کو انجام دینے والا شخص بھی اس کے دل میں ایک کھٹک رہتی ہے، وہ لوگوں سے چھپ کے کرتا ہے اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر یہ بات کسی کے سامنے ظاہر ہو جائے اسے وہ خوف محسوس کرتا ہے، اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ معاشرے کا بہت بڑا عیب ہے، اور معاشرہ اسے معاف نہیں کرتا، اسے برداشت نہیں کرتا ہے۔ یہ صرف انسان کی بات نہیں، جانور بھی اسے محسوس کرتے ہیں۔ زنا جیسے بدترین جرم سے جانور بھی اکتا جاتے ہیں، جانور بھی قباحت محسوس کرتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، ایک حدیث آتی ہے جو سندن ضعیف ہے، امام ابو یعلی الموصلی رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں اور دیگر کچھ حدیث کی کتابوں میں بھی ایک روایت آتی ہے جسے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی نقل کیے ہیں، حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، انہوں نے بھی سورۃ الممتحنہ کی وہ آیت کریمہ جو ابھی کچھ دیر قبل آپ کے سامنے تلاوت کی گئی، اس کی تفسیر میں اس روایت کو لے کر آئے ہیں۔ محققین نے اسے ضعیف قرار دیا ہے، تاہم اس کے اندر جو معنی ہے، معنی کے اعتبار سے یہ بات بالکل واضح ہے۔ سورۃ الممتحنہ کی جو آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی الا یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین، کہ وہ زنا نہ کریں، اس کی بیعت لے لیں آپ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خواتین سے بیعت لیا کرتے تھے زبانی طور پر کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، اور یہ بھی کہ وہ زنا نہ کریں۔ ایک روایت ہے سندن ضعیف جس میں یہ بات ہمیں ملتی ہے، ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیوی ہند بنت عتبہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے بیعت لے رہے تھے اور کہا کہ جو ہے وہ زنا نہ کریں، تو وہ ایک طرح کے حیران ہو گئی، وہ اور حیرت کا مظاہرہ کی، اس نے تعجب کی اور کہا کہ ایک آزاد عورت بھی زنا کرتی ہے، یعنی تصور سے باہر۔ وہ بس یہی سمجھتے تھے کہ ایک عام جو لونڈی جو ہوتی ہے وہی زنا کرے گی، اسی کو زنا پر لگایا جا سکتا ہے، ایک آزاد عورت جو کسی شوہر کے ساتھ رہتی ہے، معروف نسب نامہ ہے، اس سے کیوں کر زنا ہوگا۔ تو یہ روایت سندن تو ضعیف ہے، جیسے کہ بعض محققین نے ضعیف قرار دیا ہے، لیکن فکر کے اعتبار سے، سوچ کے اعتبار سے اور کردار کے اعتبار سے یہ بات مسلم ہے کہ انسانوں کی بڑی تعداد، سوائے کم کے بڑی تعداد، ایسی ہی ہے شروع دن سے، جو اس گناہ کو بہت ہی عظیم گناہ سمجھتے ہیں۔ وہ مسلمان ہوں، وہ غیر مسلم ہوں، وہ دنیا کے کسی بھی خطے میں رہتے ہوں، وہ اس معاملے میں اپنی غیرت کا اظہار کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عظیم گناہ ہے، اس گناہ کو گناہ ہی جانتے ہیں۔ بہرحال یہ جو گناہ ہے، انسانوں کی بڑی تعداد شروع دن سے اور ہر علاقے کے لوگ، ہر مذہب کے لوگ زنا کو بہت ہی عظیم گناہ سمجھتے ہیں، اس کی قباحت کو محسوس کرتے ہیں، لیکن اس میں اسلام کی امتیازی تعلیمات کیا ہیں وہ آگے آپ کے سامنے لائی جائیں گی انشاءاللہ۔ آپ کو یہ بھی بتلانے کی کوشش کروں گا کہ یہ زنا کا جو مرض ہے، زنا کا جو گناہ ہے، صرف انسان ہی نہیں بلکہ جانور تک محسوس کرتے ہیں، جانور بھی اس گناہ کو گناہ محسوس کرتے ہیں۔ آپ یہ جان کر کے حیران ہو جائیں گے، ایک واقعہ میں آپ کو سناؤں گا کہ جانوروں میں بھی اس کی کیسی غیرت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زنا کی جو قباحت جو انسان کی طبیعت میں رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ جانوروں کے اندر بھی رکھی ہے، اور جانور بھی اس گناہ کو محسوس کرتا ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب المناقب میں عمرو بن میمون رحمہ اللہ کا واقعہ نقل کیے ہیں، اور انہی کے طریق سے وہ روایت آئی ہے، اور وہ صاحب واقعہ بھی ہیں۔ عمرو بن میمون رحمہ اللہ تابعی ہیں، کبار تابعین میں سے ہیں۔ عمرو بن میمون رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں اپنی جگہ پر بکریاں چرا رہا تھا۔ یہ واقعہ بڑی تفصیل کے ساتھ ابو بکر الاسماعیلی رحمہ اللہ المستخرج میں لے کر آئے ہیں، جو استخراج ہے صحیح بخاری پر، البتہ اس کا جو اختصار ہے مختصر طور پر امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح بخاری میں لائے ہیں۔ تو عمرو بن میمون رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں بکریاں چرا رہا تھا، اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بندر سویا ہوا ہے اور اس کے ہاتھ پر اس کی بندریا سوئی ہوئی ہے۔ کچھ دیر کے بعد وہ بندریا گئی، کہیں جا کر کے دوبارہ واپس آئی اور آ کر کے سونے لگی، تو بندر اٹھا، اٹھ کر کے محسوس کیا، اور وہ محسوس کیا کہ بدلی ہوئی وہ ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ جو بندریا جس کے ساتھ جو سوئی ہوئی تھی، پہلے جو سوئی ہوئی تھی اس کے پاس جو بو تھی، اور دوبارہ آنے کے بعد اس کے بدن میں جو بو ہے وہ بالکل بدلی ہوئی ہے۔ اس نے محسوس کی اور اپنی غیرت کا مظاہرہ کیا، اپنی غیرت کا مظاہرہ کر کے سارے بندروں کو جمع کیا، اور سارے بندر مل کر کے اس بندریا کو پتھر مار مار کر کے اسے ہلاک کر دی۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، یہ عام سا واقعہ نہیں ہے،
اگر جانوروں سے متعلق معلومات لینا ہو تو علماء نے اس سے متعلق کتابیں لکھی ہیں۔ مصر کے علامہ دمیری رحمہ اللہ، کمال الدین دمیری، انہوں نے حیات الحیوان الکبریٰ سے متعلق دو جلدوں میں کتاب لکھی، انہوں نے جانوروں سے متعلق تفصیلی معلومات دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی غیرت جانوروں کے اندر بھی رکھی ہے۔ ایک بندر ہم صرف ہنسنے ہنسانے کے طور پر اس کا نام لیتے ہیں، بس اس کو دیکھتے ہیں تو ایک طرح کا تمسخر والا معاملہ ہوتا ہے، ہنسنے ہنسانے والا معاملہ ہوتا ہے، لیکن بندر کے اندر بھی اتنا ذوق، اتنی غیرت کہ وہ اپنی بندریا سے متعلق یہ برداشت نہیں کر پاتا کہ وہ بندریا کسی اور بندر کے پاس جائے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے جانوروں سے متعلق بھی یہ بات رکھی ہے کہ وہ بھی غیور ہوتے ہیں، وہ بھی غیرت مند ہوتے ہیں، حالانکہ انسانوں کی طرح شادی بیاہ کا معاملہ ان کے پاس نہیں ہے۔ کسی ایک مرد کا کسی ایک خاتون ہی کسی شادی کرنا اور اجنبی عورت سے اس کے تعلقات کا نہ ہونا سوائے اپنی بیوی سے، یہ جو فطری جو معاملہ ہے کہ ایک مرد صرف اپنی بیوی سے جو تعلقات رکھتا ہے، کسی اجنبی عورت سے وہ تعلقات نہیں رکھ پاتا ہے۔ اس طرح کے تعلقات جانوروں میں تو نہیں ہوتے ہیں، لیکن جانوروں میں جو مادہ جس نر سے اس کا ملاپ ہو اسی وقت میں وہ کسی اور سے بھی ملاپ رکھے، جانوروں کے اندر یہ غیرت ہے کہ اسے برداشت نہیں کر پاتے ہیں۔ تو زنا کے اس جرم کو، اس کی خباثت کو انسان تو انسان بندر تک محسوس کرتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ۔ کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے جہنم کو بہت سارے انسان اور بہت سارے جنوں سے بھر دیا ہے، اس لیے کہ ان کو جو اللہ نے آنکھ دی تھی اس کا صحیح استعمال نہیں کیا، اللہ نے جو کان دی تھی اس کا صحیح استعمال نہیں ہوا، جو قلب جو دل اللہ نے انہیں سمجھ کے لیے عطا کیا اس کا صحیح استعمال انہوں نے نہیں کیا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اولئک کالانعام، اس طرح کے لوگ تو حقیقت میں جانوروں جیسے ہیں، بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اگر اپنی پوزیشن نہیں سمجھتا ہے، انسان اپنی حیثیت کو نہیں جانتا ہے اور وہ اپنی حیثیت کو گرا بیٹھتا ہے، جبکہ جانور جانور ہوتے ہوئے بھی اپنی پوزیشن کو جانتے ہیں، اپنی حیثیت کا وہ احساس کرتے ہیں، اپنی حیثیت کو سمجھتے ہیں، اگر انسان اپنا کردار بدل دے تو پھر وہ جانور سے بھی زیادہ بدتر ہو جاتا ہے۔ ہم نے جو واقعہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے یہ کوئی جھوٹا موٹا واقعہ، یہ کوئی کسی کی کہانی نہیں ہے، بلکہ صحیح بخاری کا واقعہ ہے۔ صحیح بخاری میں مذکور ہے کہ ایک بندر اپنی بندریا سے متعلق یہ برداشت نہیں کر سکا، غیرت اسے اتنی جھنجھوڑ دی کہ اس نے اپنی بندریا تک کو ہلاک کر دی۔ تو انسان کے اندر اللہ رب العالمین نے فطری طور پر یہ غیرت رکھی ہے کہ وہ اس گناہ کو بڑا عظیم گناہ سمجھتا ہے۔ ناظرین اکرام، زنا سے متعلق تفصیلی معلومات لینے سے پہلے ذرا اس بات سے بھی ہم واقف ہو جائیں کہ زنا کے معنی کیا ہیں۔ عربی زبان کا یہ لفظ ہے، عربی زبان میں زنا کا معنی کیا ہے، اور پھر عربی زبان سے اوپر اٹھ کر کے شریعت کی زبان میں، اسلامی زبان میں جب زنا کہتے ہیں تو اس کا خاص معنی کیا ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ جاننے سے بہت سارے باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں، اس لیے کہ جو سزا دی جاتی ہے تو پھر زنا زنا میں بھی فرق ہے۔ کچھ زنا ایسا ہے جس میں رب العالمین کی طرف سے جو سزا مقرر کی گئی ہے وہ سزا اسے دی جاتی ہے، اور کچھ زنا ایسا ہے جس میں اس کے لیے سزا تو ہے لیکن اس کی سزا میں ذرا سی تبدیلی آ جاتی ہے۔ وہ تبدیلی کس طرح سے ہوتی ہے، وہ زنا کا مفہوم اور زنا کا معنی مطلب سمجھنے سے ہی بات سامنے آتی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ اصولی بات ہمیشہ ہمارے پیش نظر ہونی چاہیے جب ہم شریعت سے متعلق گفتگو کرتے ہیں، چاہے شریعت کا وہ کوئی بھی مسئلہ کیوں نہ ہو، عوامر کا ہو یا نواحی کا ہو، ان مسائل سے متعلق ہو جن میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا گیا ہو، یا ان مسائل سے متعلق جن سے روکا گیا ہو کہ ایسا کام نہ کیا جائے، اس لیے کہ ہماری پوری شریعت عربی زبان میں ہے۔ جب ہم شریعت سے متعلق گفتگو کرتے ہوں، کوئی بھی لفظ لیتے ہوں، تو سب سے پہلے یہ جاننا چاہیے کہ اس کا عربی زبان میں معنی کیا ہے، شرعی معنی کیا ہے، شریعت میں اس کا کیا معنی لیا گیا ہے۔ عربی زبان میں زنا یہ سے حرفی والا فعل ہے، تین حرف اس کے اندر آتے ہیں، ایک ہے زائی، ایک ہے نون، اور آخری کا تیسرا اور آخری کا جو حرف ہے وہ الف کے ذریعے سے بھی لکھا جاتا ہے اور یا کے ذریعے سے بھی لکھا جاتا ہے، جسے الف مقصورہ کہا جاتا ہے۔ زنا، اس کے جو معنی عربی زبان میں آتے ہیں اس کے اندر دو معنی آتے ہیں، ایک معنی یہ آتا ہے جو کسی چیز کی تنگی کو بتلانے کے لیے، جیسے عربی زبان میں کہا جاتا ہے کوئی آدمی اسے طہارت کی ضرورت ہو، پیشاب آتا ہو اس کو، اسے برداشت کرتا ہو، کنٹرول کرتا ہو،
تو پھر اس کے لیے بھی عربی زبان میں اس طرح کا لفظ آتا ہے. ایک اور معنی اس کے اندر یہ آتا ہے, چڑھنے کا معنی آتا ہے, جیسے پہاڑ پر چڑھنے کا معنی, کہ کسی نے پہاڑ پر چڑھا, تو ایک چڑھنے کا معنی آتا ہے اور ایک تنگی کا معنی آتا ہے, بالکل کسی چیز میں تنگ ہو جانا, تنگ کر لینا. یہ دو معنی آتے ہیں بنیادی طور پر عربی زبان میں اس کے. لیکن شرعی جو معنی ہے شرعی زبان میں یا اصطلاحی معنی میں زنا کا جو معنی آتا ہے اس کی مختلف تعریفیں کی گئی ہیں, فقہی مسائل میں بھی مختلف اس کے معنی آئے ہیں. لیکن خلاصہ کلام اور مختلف علماء نے اس کی جو تعریف کی ہیں اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آدمی اپنی شرمگاہ کو عورت کے فرج میں داخل کرے جبکہ وہ عورت اس کے لیے اجنبی ہو یا اس کے لیے وہ درجہ رکھتی ہو کہ جو اسے وہ شادی نہیں کر سکتا ہے, اسے نکاح نہیں کر سکتا ہے. بنیادی طور پر اصطلاحی معنی میں یہ بات آتی ہے. اس تعریف کو سامنے رکھتے ہوئے ہم آگے بڑھتے ہیں یہ بتلانے کے لیے کہ زنا زنا میں بھی فرق ہے. کچھ زنا وہ زنا ہے جس کی سزا بڑی خطرناک ہے آخرت میں بھی دنیا میں بھی, لیکن کچھ زنا ایسے ہیں جو اپنے آپ میں زنا کا درجہ رکھتی ہیں, اسے زنا ہی کہا جاتا ہے, لیکن اس کے لیے وہ سزا مقرر نہیں کی گئی ہے جو سزا کے آگے ہم بتلانے جا رہے ہیں, جس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کی طاقت میں جو کچھ ہے, انسان کی فطرت میں جو کچھ ہے, یا انسان جتنا کنٹرول کر سکتا ہے یا اس کا جتنا گناہ ہے اسی کے بقدر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اس کے لیے سزا ہے. ناظرین کرام, زنا کا لغوی معنی جاننے کے ساتھ ساتھ اس کا اصطلاحی معنی, اس کا شرعی معنی, اس کو بھی جاننے کی ضرورت ہے تاکہ یہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ زنا کی مختلف شکلیں ہیں, اس کی انواع ہیں, اس کی کئی ایک نوعیتیں ہیں, اور اسی بنیاد پر اس پر سزا بھی مقرر کی جاتی ہے. بالخصوص اگر دنیا کی بات کریں تو اس پر حد جاری کرنے کے لیے زنا کا جو شرعی معنی ہے وہ جاننا ہمارے لیے نہایت ضروری. اہل علم نے زنا کا جو اصطلاحی معنی ہے, جو شرعی معنی ہے, اس کو جن الفاظ میں اس کی جو تعریف کی ہے, اس کو جو بیان کیا ہے, خلاصہ کلام یہ ہے کہ وطء المرأة من غیر عقد شرعی, کہ ایک مرد ایک عورت سے شرعی طریقے سے جو شادی کرتا ہے, ایک عورت سے اس کا خطبہ ہوتا ہے, اس کی منگنی ہوتی ہے, ایک عورت کے گھر والوں سے اس کی بات چیت ہوتی ہے, پھر اس کے بعد مہر دے کر کے وہ ایک عورت سے شادی کرتا ہے علانیہ طور پر, ایجاب و قبول ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اس سے وہ نکاح کرتا ہے, یہ ساری کاروائی جو ہوتی ہے اس کو عقد شرعی کہا جاتا ہے, شرعی طریقے سے شادی کرنا, پھر اسی اعتبار سے اس کا فرج اس کے لیے حلال ہو سکتا ہے ایک مرد کے لیے. لیکن غیر شرعی طریقے سے کسی عورت سے تعلقات رکھنا اور اپنی شرمگاہ کو اس کی فرج میں داخل کرنا, یہ اصطلاحی معنی میں زنا کہلاتا ہے. اسی بنیاد پر اس پر سزا بھی مقرر کی جاتی ہے, اس پر حد جاری ہوتی ہے جو حد کا وہ مستحق ہوتا ہے. ناظرین اکرام, یہ تعریف کو سمجھنا نہایت ہمارے لیے ضروری ہے, اس لیے کہ زنا جب ہم کہتے ہیں تو ایک وہ زنا ہے جو آخری درجے کا عمل ہے, ایک وہ عمل ہے جس پر حد تو جاری نہیں کی جائے گی لیکن اسے زنا ہی کا نام دیا جاتا ہے. جیسے آنکھ کا زنا ہے, ہاتھ کا زنا ہے, زبان کا زنا ہے, یہ بھی اپنے آپ میں ایک زنا ہے, لیکن ایک وہ زنا ہے جس پر آخری درجے کا عمل ہوتا ہے اور اسی پر سزا بھی مقرر کی جاتی ہے. تو زنا ایک عام سا لفظ ہے, اس میں تفصیل جاننا اور اس میں فرق کرنا یہ نہایت ضروری ہے. ان دونوں میں کیا فرق ہے اور ان کے دلائل کیا ہیں, یہ سب باتیں آپ کے سامنے آنے والی نشست میں ذکر کی جائیں گی انشاءاللہ. فی الحال وقت اتنا ساتھ نہیں دیتا ہے کہ ہم ساری باتیں اس نشست میں آپ کے سامنے رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس موضوع سے متعلق جانکاری حاصل کرنے اور اپنے نفس کو, اپنے گھر والوں کو اور جہاں تک ہماری طاقت ہے لوگوں کو بچانے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.